در محمد و آل محمد بلانتا صلوا اسوادے سامنے شفاقت علی کربلائی صاحب جان ذکر فضائل مصائب محمد و آل محمد بیان فرمائے سن اللهم دعائے وارث امام زمانہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم قبل بلکی کل حجتِ ابن الحسن صلواتک علیہ و اعلیٰ ابائے فی حاضر حصات و فی کل ساتھ انسات لیل و النہار و لیل و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتا تسکنہ و رزقہ تون و تمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد رب صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم یا قائم یا محمد صلی علی محمد و آل محمد مل کے صلوات پڑھو آل محمد کیونکہ وزن زیادہ ہے پچھے بالکل نارمل ہے تھوڑا بہت نارمل ہے تیرا مہربانی بسم اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ ولایت کرم تھے آج احسان ہے اور تھی وہ شان